देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी। आपसे महतूब आज की सबसे अहम खबरें जो हैं उसके ऊपर बात करेंगे। खासकर जो पिंडी का जलसा है मियाँ वाली के बजाय लियाकत बाग में करने का, और 28 सितंबर को इसके हवाले से वकला को भी इल्तिजा की गई कि आप भी आइए, चूँकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक आइनी अदालत बनाकर जो एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट है उसकी अहमियत अफादियत को कम करने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं और दीगर जो आम वकील हैं जो किसी सियासी जमात के साथ मुंसलिक नहीं हैं, वो भी इस चीज़ को बुरा समझते हैं, और ऐसे आलम में वो ये चाह रहे हैं कि अवाम भी आएँ, पिंडी के अंदर हम जलसा भी करें, लियाकत बाग के अंदर जलसा हो, NOC मिले या ना मिले उसके बावजूद हम वहाँ पर जमा होंगे। इस सवाले से जो अलीमा खान हैं, इमरान खान साहब की अमशीरा, उन्होंने भी मीडिया से टॉक की, PTI की वकला ने भी बात की, और वो हर दो सूरत में पिंडी के अंदर जलसा करना चाहते हैं और उनकी यही नीयत और इरादे हैं। अब जब हम देखते हैं कि जो एक भाई है इमरान खान, उसकी 3 बहनें हैं, ये एक ऐसी कहानी है। ख़वातीन का हमेशा से जो है वो माशरे के अंदर किरदार रहा है, वो चाहे जंगें हों, चाहे क़याम पाकिस्तान हो, उसमें फ़ातिमा जिन्ना को देखें कायद-ए-आज़म के साथ खड़ी हुई। आप इमरान खान की 3 बहनों को देखें, या हम ये जुमला सुने कि हर मर्द की कामयाबी के पीछे किसी न किसी औरत का हाथ होता है, बहन हो, बीवी हो या माँ हो। तो इस तरह से देखें तो इमरान खान साहब की तीनों हमशीरा हमेशा जेल में जाती हैं, मिलती हैं। इमरान खान जो उनका एक अकेला भाई है, उसके लिए रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर और कम से कम हफ्ते में 7 दिनों के बजाय 5 दिन वो स्ट्रगल कर रही होती हैं। अलीमा खान बात करती हैं और बाकी 2 बहनें साथ में, वो ज़्यादा शरीफ हैं, वो खड़ी होती हैं। एक और बहन का जो बेटा है वो जेल के अंदर है, एहसान नियाज़ी। तो इन बहनों का भी एक बड़ा किरदार है, भाई के हवाले से एक खूनी रिश्ता है, हकीकी रिश्ता है। लेकिन ये भी एक दास्तान और एक कहानी लिखी जाएगी कि किस तरह से जो इमरान खान साहब की बहनें हैं वो उनके साथ खड़ी रहीं, लेकिन पाकिस्तान के अवाम तो थे ही उनके साथ। पार्टी के लोग कुछ रहे कुछ चले गए, सारी चीज़ें हुई, लेकिन इन बहनों ने भी इमरान खान का साथ दे के ये साबित किया है कि वो इमरान खान के साथ अवाम के का साथ देते हुए पाकिस्तान के लिए कुछ स्ट्रगल कर रही हैं। तो अब ये जो पिंडी का जलसा है, इस जलसे के अंदर जिस तरह की सूरत हाल है, ये एक बड़ी टकराव वाली चीज़ होगी। ऊपर से आईनी तरमीम के हवाले से चीज़ें चल रही हैं। 63A की जो शिक है उसके अंदर तब्दीलियाँ करनी मकसूद हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने जो है वो ये बेड़ा अपने सर उठा लिया है। उन्होंने गुज़श्ता रोज़ जो है वो बार कौंसिल से जो है ख़िताब किया, और ख़िताब करते हुए कहा कि हमारी ये ख्वाहिश थी, हमारे आइन के अंदर, हमारे पार्टी मंशूर के अंदर ये बात शामिल थी कि हम जो है वो आइनी अदालत इस तरह की जो है वो उसको बनाएंगे। अब सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं कि अगर ये आइनी अदालत बना दी गई जो सिर्फ आइन के मुतल्लिक और इस तरह की पेचीदगियाँ जो होंगी उनको सुनेंगे, तो इस तरह से जो एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट है जिसने आइन की तशरीह करनी है उसकी अहमियत मर जाएगी, और उसके इख्तियारात जो हैं वो कम कर दिए जाएंगे, और रिटायर्ड जजों को लगाया जाएगा, वज़ीर-ए-आज़म लगाएगा। और वज़ीर-ए-आज़म जब रिटायर्ड जजों को लगाएगा तो वो जो एक जज लगेगा जिसको हुकूमत लगाएगी, वो एक जज फैसला करेगा कि बाकी बेंच के अंदर या अदालत के अंदर कौन से जज होने चाहिए। वो जज बराह रास्त एक हुकूमत जो वज़ीर-ए-आज़म है उसके मातहत होगा, उन्हीं से तनख्वाह लेगा। जब चाहेगा केस का फैसला करेगा मुखालफिन के लिए, और जब चाहेगा हुकूमत के फैसले को डिले कर देगा या उनके हक में फैसले नहीं देगा। तो इस तरह से जो आइन है उसके साथ भी खिलवाड़ है, जो इंसाफ का निज़ाम है उसके साथ भी है, और जो सबसे बड़ी किसी मुल्क की अदालत है उसके साथ भी ये खिलवाड़ है। और अगर ये अमल हो गया तो इसके बाद वकला बोल उठे और पिंडी के जलसे में वो भी आगे, या अगले जुमे के रोज़ जो वकला ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर जमा होना है, अगर ये चीज़ें होनी शुरू हो गई तो फिर 2007 की कुछ यादें जो हैं वो ताज़ा होना शुरू हो जाएंगी। और आज भी अवाम पाकिस्तान के साथ साथ जब तक वकला साथ खड़े नहीं होंगे, अदालती निज़ाम नहीं बच पाएगा। हुकूमत जो करना चाहती है वो कर गुजरेंगे, और ये चीज़ें इसी तरह से आगे बढ़ती जाएंगी। आज की दीगर अहम खबरें भी हैं। आप पाकिस्तान में कहते हैं कि इंटरनेट की जो फसल है वो उगानी पड़ेगी, तो इस हवाले से एक लॉजिक बयान की है मौसूफ़ा वज़ीर हैं, वज़ीर IT शीज़ा फ़ातिमा ख्वाजा। वो कहती हैं कि हमारे यहाँ लोग ज़्यादा हैं और इंटरनेट जो है वो कम है, इसलिए स्पीड स्लो होती है। बड़ी अच्छी लॉजिक है। वज़ीर IT ये भी कहती हैं कि IT की वज़ीर हैं और ये इंतहाई अहम वज़ारत इन्हें ख्वाजा आसफ़ की भांजी होने के बायस मिली है, वरना काबिलियत तो उनके बयानात से वाज़ेह नज़र आ रही है। लोग ज़्यादा हैं इसलिए इंटरनेट स्लो है। आप देखें कि किस तरह की लॉजिक दी जा रही है। फिर वही कहना पड़ेगा कि ये लोग पढ़े लिखे भी नहीं हैं और ज़्यादा गौर व फिक्र भी नहीं करते, और आप IT की वज़ीर हैं। आप IT की वज़ीर होते हुए ये लॉजिक बयान कर रही हैं कि इंटरनेट स्लो इसलिए है
کیونکہ ملک کی آبادی بڑھ چکی ہے۔ تو پھر یہ بھی کہہ دیں کہ ملک کے اندر مہنگائی اس لیے ہے کہ آبادی بڑھ چکی ہے اور خوراک جو ہے مہیا نہیں کر سکتی، تو ملک کے اندر خوراک کی قلت ہے جس وجہ سے طلب زیادہ ہے، رسد کم ہے، تو اس کے باعث چیزیں جو ہیں وہ مہنگی ہو چکی ہیں۔ تو یہ حیران کن سٹیٹمنٹ دی آج آئی ٹی کی وزیر جو ہیں شیزہ فاطمہ نے۔ پنڈی کا جلسہ جو ہے وہ کس کو کھٹکتا ہے، اور اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو راولپنڈی جلسے کی کال عمران خان صاحب کی جانب سے دینا بالکل پسند نہیں آئی، اور اب یہ پلاننگ کی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف کو جلسہ نہیں کرنے دینا بلکہ ریلی کرنے کا شوشہ چھوڑنا ہے، اور پی ٹی آئی کے اندر سے سب کو ریلی پر راضی کرنا بھی ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو لگتا ہے کہ ریلی کا امپیکٹ کم ہوگا، شہباز گل صاحب ایسا بیان دیتے ہیں، جبکہ اگر پی ٹی آئی پنڈی کے اندر عمران خان صاحب کے بقول ان کی خواہشات کو مد نظر رکھتے ہوئے عوام اور وکلا مل کے اگر یہ جلسہ کر دیں تو اس کا بہت بڑا امپیکٹ پڑے گا، اس سے ایک اچھا پریشر ڈیولپ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے دو اہم خبریں ہیں۔ وہ ایک خبر تو یہ ہے کہ جو بڑے میاں صاحب ہیں وہ نواز شریف صاحب وہ لنڈن جانے کو، یعنی کہ ہمارے ہاں یہاں لنڈن آنے کو تیار ہیں۔ اس حوالے سے یہ خبریں چل رہی ہیں کہ نون لیگ کے سربراہ نواز شریف کا مریم نواز چیف منسٹر پنجاب اپنی بیٹی کے ہمراہ آئندہ چند روز میں لنڈن جانے کا پلان بنا رہے ہیں، اور نواز شریف 2 ہفتے تک لنڈن میں رہیں گے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یہاں پہ وہ چیک اپ کروائیں گے، اور چیک اپ کروانے کے بعد جو ہے پھر واپس پاکستان چلے جائیں گے۔ کوئی بری بات نہیں ہے چیک اپ کے لیے آنا، کوئی بری بات نہیں ہے لنڈن میں آنا، 2 ہفتے کیمپ بھی کر لیں لیکن آئیں، چیک اپ کروائیں اور اس کے بعد پاکستان واپس چلے جائیں۔ یہ بہت اچھی بات ہوگی۔ اگر وہ یہاں آ کے پھر واپس نہ گئے تو ان کا اپنا اور ان کی پارٹی کا اور ان کے کارکنوں کا ہی نقصان ہوگا۔ تو اگر وہ پہلے بیمار نہیں ہوئے کچھ عرصہ، پاکستان کے اندر صحت مند رہے، یقیناً وہاں پہ بھی ان کے ساتھ ڈاکٹر ہیں، انہوں نے ان کا چیک اپ کیا ہوگا، ان کو دیکھا ہوگا، تو پھر ضرورت کیا لنڈن آنے کی؟ مگر آنا چاہیں تو آ سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ 2 ہفتے کے بعد واپس چلے جائیں، تو اس میں ان کی اور اپنی جماعت کی اور اپنے کارکنوں کی بہتری ہی ہوگی۔ پھر دیکھیں کہ ہم نے اکثر دیکھا کہ لوگوں کو کہا گیا کہ کیا آپ کی یہ خواہش ہے کہ آپ کا بیٹا عمران خان جیسا بنے، تو لوگوں نے کہا ہاں۔ پھر ایک سروے کیا گیا اور اسی میں پوچھا گیا کہ کیا آپ چاہتے ہیں کہ جس پارٹی کو آپ ووٹ دیتے ہیں، جس کا نام پیپلز پارٹی ہے، جس پارٹی مسلم لیگ نون کو آپ ووٹ دیتے ہیں، تو آپ یہ خواہش کر سکتے ہیں کہ اللہ کرے آپ کی جو اولاد ہے یا آپ کی اولاد جو پیدا ہوگی وہ نواز شریف صاحب جیسی بنے، یا آصف علی زرداری صاحب جیسی بنے، یا بلاول جیسی بنے؟ تو لوگوں نے مائک کے سامنے ان جیسا بننے سے، اپنی اولاد ان کی طرح بنے، انکار کر دیا، لیکن باقی لوگوں نے ضرور کہا کہ ہاں ہم خواہش کرتے ہیں کہ ہماری اولاد جو ہے وہ عمران خان بنے اور عمران خان جیسی بنے۔ تو اس حوالے سے ایک اور چیز سامنے آئی ہے کہ کسی نے نواز شریف کی خاطر کس نے قسم اٹھانے سے جو ہے وہ قسم کھانے سے انکار کر دیا۔ یہ حافظ فرد ہیں، رہنما تحریک انصاف، حلف اٹھانے کو تیار ہیں کہ عمران خان کرپٹ نہیں ہے۔ وہ پی ٹی آئی کے ہوتے ہوئے یہ حلف دینے کو تیار ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کرپٹ نہیں ہیں۔ وہیں پہ لیگی رہنما آئی ٹی کی وزیر جو ہیں وہ شیزہ فاطمہ، خواجہ سے بھی نواز شریف کا حلف مانگا گیا۔ وہ کہتی ہیں کہ میں آپ کے کہنے پر حلف دوں گی کیا؟ منصور علی خان نے کہا کہ میرے کہنے پر دے دیں، لیکن منصور کے کہنے پر حلف نہ دیا۔ بچوں سمجھ آ رہی ہے نا کہ فرد کاظمی کا شرکا سے مکالمہ کہ منصور علی خان کے شو کا جو ماجرا تھا، تو اس نے کہا فرد کاظمی نے کہ آپ دیکھیے کہ میں اپنے لیڈر کا حلف دے سکتا ہوں اور شہادت دے سکتا ہوں، گواہی دے سکتا ہوں، حلف دے سکتا ہوں کہ وہ کرپٹ نہیں ہے، لیکن یہ نون لیگ کی جو وزیر ہیں شیزہ فاطمہ ہیں، وہ یہ حلف اور گواہی نہیں دے سکتی، قسم نہیں کھا سکتی کہ ان کے لیڈر نواز شریف کرپٹ نہیں ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا واضح فرق ہے اور کلیئرلی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ سعودی عربیہ جہاں پہ اللہ کا گھر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مدینہ ہے، لوگ وہاں جاتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں، حج کرتے ہیں، اس جگہ کے اوپر بھی پاکستانیوں نے ایسا بگاڑ پیدا کر دیا ہے کہ اب سعودی حکومت نے اور انہوں نے التجا کی ہے کہ بیکاریوں کو روکو ورنہ حج پر بھی آنا مشکل ہو جائے گا۔ یعنی کہ پاکستان کے اوپر اللہ نہ کرے کہ وقت ایسا آ سکتا ہے کہ پابندی لگائی جا سکتی ہے کہ ان کو نہیں آنے دینا، چونکہ اس جگہ سے جہاں پہ اچھے سچے کھرے حاجی اچھی نیت سے آتے ہیں وہیں پہ بیکاری آتے ہیں۔ تو اس حوالے سے بیکاریوں کو روکا نہ گیا تو پاکستان حج و عمرہ
زائرین متاثر ہوں گے. اور سعودی حکام نے پاکستانی حکومت کو بیکاریوں کو روکنے کے لیے خط لکھا ہے, اس میں انتباہ کی ہے, وارننگ دی ہے, اور یہ وارننگ جاری کی ہے کہ ان بیکاریوں کو یہاں آنے سے, بھیک مانگنے سے روکیں, ورنہ آپ کے اوپر کچھ کنڈیشنز لگائی جا سکتی ہیں. چونکہ آپ عمرہ کی سعادت کے لیے جائیں تو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہاں پہ جگہ جگہ بیکاری ہوتے ہیں, باقی دنیا کے ممالک سے بھی ہیں, لیکن سب سے زیادہ بیکاری جو ہیں وہ مخصوص ایک گروپ ہے جنہوں نے, ایک پورا مافیا ہے, ایک گینگ ہے جنہوں نے لوگوں کو ہائر کرنا ہے, ان کو وہاں بھیجنا ہے. وہ بھیک مانگتے ہیں, لوگوں کو تنگ کرتے ہیں. وہاں پہ بھیک مانگنے سے بے شمار بڑے بڑے لوگوں کا کاروبار چلتا ہے, ان کا خود بھی, اور یہ لوگ ٹھیکے پہ لے کے ایسی حرکتیں کرتے ہیں. تو اگر اس چیز کو نہ روکا گیا, نہ ٹوکا گیا, پابندیاں نہ ہوئیں تو حالات برے ہو جائیں گے. نو ڈاؤٹ ملک کے اندر مہنگائی ہے, چیزیں ہیں, لوگ مجبور ہیں, لاچار ہیں, ان سے کوئی بھی گناہ, جرم, جرائم کروا لیں وہ کرنے کو تیار ہو جائیں گے. کیونکہ کسی نے خوب کہا تھا کہ بھوک, آگ, پیٹ کی جو بھوک ہے اس سے بڑا گناہ کوئی نہیں ہوتا. تو جب انسان بھوکا ہوتا ہے تو اس کو اچھے اور برے کی تمیز نہیں رہتی, اور جہالت بھی ہے, اور مفلسی جو ہے ایک بہت بڑا گناہ بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کے حالات بہتر کرے, اور حکومت پاکستان کو اس کے اوپر باغور سوچنا ہوگا اور اس کے اوپر عمل کرنا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا, یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. تو جلد آپ سے پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.